बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। तो जी हमारे चैनल पे जो न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दें, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी आज का मेरा रिएक्शन है इशी राजपूत है, जिनको कौन नहीं जानता, जो सोनिया के कज़न हैं अबरार, उनकी बीवी हैं। तो उन्होंने जी कुछ सवालों के दिए जवाब जो हमारी ऑडियंस उनसे कर रही थी सवाल कि आपके बेटा होगा या बेटी होगी, कब होगी, तो आप हमें डेट बता दें, तो आपने नाम क्या रखना है। तो ज़ारा के बारे में बड़े सवालों जवाब थे, तो उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत सी वीडियो बनाई, माशाल्लाह से बड़ा रूप आया हुआ है। अल्लाह ताला ज़िंदगी थे तंदुरुस्ती माँ बच्चा दोनों को दे, बाप भी सलामत रखे। मुझे लगता है अल्लाह पाक इसको बेटा अता फरमाएगा, क्योंकि इसको बहुत रूप आया हुआ माशाल्लाह से, इतनी वो खूबसूरत लग रही थी ना, बुरी नज़रों से बचाए अल्लाह ताला की ज़ात। और वो बता रही थी कि जी 20 अगस्त मुझे डेट दे दी है डॉक्टरों ने, बाकी मुझे खुद नहीं पता कि अल्लाह पाक का हुक्म कब का है। तो फिर जी लोगों ने उससे लोगों ने पूछा जी फीलिंग्स आपकी क्या थी, तो उन्होंने फीलिंग्स भी बताई कि ज़ारा और मेरी नंद जो अलीना शायद दोनों मेरे साथ, मेरी सास और मेरा मियाँ गए हुए थे। तो जब मुझे डॉक्टर ने बताया तो मैं तो खुद इतना, सबसे पहले ये दोनों मेरे सामने थी तो मेरी आंखों में आंसू खुशी से, और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी हैं ऐसा भी हो गया तो जी पुत्र शादी हुई है तो ऐसा तो होना ही सी। बड़े खुश नसीब लोग होंगे आ जिन्होंने वास्ते अल्लाह ताला जल्दी ऐसा हो जिन्होंने ऐसा जल्दी हो जाता, नहीं तो कई बच्चियां बेचारियां तरसदियां रह जांदियां ने। और बहुत अच्छी बात है जी, अल्लाह ताला ने आपके जाते गोद भर दी आपकी। तो फिर उसने कहा, मैंने अपनी नंद और अपनी बहन को ये ख़बर सुनाई, फिर अम्मी मेरे से थोड़ा सा दूर थी, फिर उन्हें मैंने बताई। तो अबरार मेरे से थोड़ा दूर थे, वो मर्दों वाली साइड पे थे और मैं औरतों वाली साइड पे थी। और सबसे पहले मैं सबसे एंड पे मैंने अबरार को वो बात बताई, तो वो भी इतना हैरत ज़दा हुए, वो भी इतना खुश है। ज़ाहिर है जी खुशी का लम्हा था, अल्लाह ताला साहिब औलाद करें। और फिर जी ज़ारा के बारे पूछा गया तो उन्होंने कहा जी वो तो अभी खुद बच्चे हैं, आपको पता वो बहुत छोटे छोटे हैं, अभी तो मैं कह रही हूँ वो इंजॉय करें, अभी कोई ज़रूरत नहीं है उन्हें। तो ये है, वो तो शादी की भी फिर कोई ज़रूरत नहीं थी, पागल हो, उन्होंने भी एक दो बच्चे पैदा कर लैन दो तो सारी ज़िंदगी इंजॉय करते रहन, बाद च पालते रहन माशाल्लाह, नाल नाल बच्चे भी जवान हो जाएंगे। तो फिर वो बता रही है जी लोग कह रहे वो सामने क्यों नहीं आ रही, बस उसने व्लॉगिंग करने का छोड़ दिया, उसको तो शुरू से ही व्लॉगिंग करने का शौक़ नहीं था। और आपको पता है कभी एक बार हम उसको दिखा देते हैं, कुछ लोग जो हमारे ख़िलाफ़ हैं ना, वो फिर हमारे ख़िलाफ़ बातें करते हैं, फिर वो कहते हैं इसलिए हमें उसको दिखाना पड़ता है कि जी वो हमारे साथ ही है। तो कुछ लोग कह रहे हैं वो प्रेग्नेंट, नहीं जी नहीं वो प्रेग्नेंट नहीं है, जब होगी तो फिर मैं आपको बताऊँगी। आपको पता है मेरी जो अम्मी जान है, मतलब मेरी सासू माँ, वो भी नहीं आती, मेरी नंदे भी नहीं आती, हालांकि नंदे सारी जो हैं टिकटॉक पे आती हैं हाथों की तस्वीरें लगा लगा के, लेकिन वो फेस नहीं दिखाती। चले ये भी अच्छी बात है, हाथ लगा के अगर टिकटॉक पे आ रही, कम से कम जिस्म तो नहीं ना दिखा रही, जो जिस्म दिखा के नंगी हो रही हैं, शलवारें उतार के भाग रही हैं। अल्लाह ताला हिदायत के दरवाज़े खोले सब पे, तो अल्लाह ताला रिज़्क़ हलाल कमाने और खाने की तौफीक दे। तो भाई जी फिर गैरतमंद तो इनमें से बाबर है ना, जो ज़ारा को नहीं आने दे रहा, क्योंकि उसने कि ये कैसे कहते हैं रोका नहीं, वो जब नई नई आई है, शादी हुई है, तो वो टिकटॉक पे क्या कुछ नहीं बैठ के सुना रही थी, बड़ा कुछ वो बता रही थी कि मैं मुझे गिफ्ट दें, मुझे सलामी तो दें, मुझे ये तो करें, मुझे वो तो करें। तो मैं पहले ये हूँ, शादी का लड्डू जब तक नहीं खाया था तो ये था, जब खा लिया तो वो हो गया, ये है वो है। तो इसलिए आगे भी लड़कियों जैसा ही लड़का था, प्यारा सा लड़का था, वो खुद लड़की लगता है। और एज भी जब छोटी हो तो लड़कों की तो अपनी बड़ी मस्तियाँ होती हैं। तो लड़के को थोड़ा मिच्योर हो जाना चाहिए ना, फिर शादियां करें। लेकिन चले जी अल्लाह पाक सलामत रखे, ये उसने बता दिया कि हम उसको क्यों दिखाते हैं कि वो साथ साथ में ना टच में रहे। तो दूसरा जी फिर उसने अपने जानवर दिखाए, माशाल्लाह ये अमीर तरीन लोग हैं, देखे तो इनका इतना बड़ा हाथा है जिसमें इसने इन लोगों ने इतने जानवर माशाल्लाह से 3 तरफ इनके जानवर फैले हुए थे। जहाँ वो बता रही थी, लोग पूछते हैं कि आपने इतने जानवर क्यों रखे, तो भाई हमारी ज़मीनें हैं, हमारी जायदाद है, अल्लाह पाक का शुक्र है। तो जो ज़िम्मेदार लोग होते हैं वो फिर रखते हैं जानवर, अगर वो जानवर ना रखे, जानवरों से शान होती है, अगर वो जानवर ना रखे तो क्या करे फिर, आपको पता है
ہمارے گھر دودھ مکھن ہر چیز جو فریش ہمیں اویل ہے جو ہمیں ملتی ہے تو انہی سے ملتی ہے۔ تو جی انج دسو نا کہ تسی ذمہ جے وہ جڑی تہاڈی ڈیلی روٹین والی آئی سی وہ تو ایڈی غریب بن کے آئی سی ہیں، وہ تو اتنی غریب بن کے آئی تھی، اتنا اس نے لوٹا زمانہ، اتنا لوٹا ابرار کے ساتھ مل کے اتنا زمانہ لوٹا، لٹ کے انہیں سارا کچھ ابرار نو دے دیتا۔ ابرار نے اپنی حویلیاں گھر گڈیاں ہر چیز ماشاءاللہ بنا لیا تے او دے بچے اوتھے رہ گئے۔ کیسی ماں سی جو لوگوں کو اتنا دے گئی اور اپنے بچے، وہ تو بیٹے بیچارے نے اینڈ پہ آ کے چینل بنایا، تو پھر ماں کا چینل بیٹے کا چینل کوئی ماڑا موٹا بنا تو اپنا وہ کچا مچا جو گھر توڑ کے ایک گھر اتنا خوبصورت بنا کے ان کو دے دیا، پھر اپنا گھر بنایا۔ تو پھر یہ ہوا، اس کے بعد جو بیٹے کی شادی کی گئی پھر بیوی اس کی آئی، تو اس کا بھی فیس تو ریویل کافی دفعہ ہو گیا لیکن اب وہ نہیں آ رہی، تو اچھی بات ہے جی۔ دیکھیں جو بچیاں نہیں آنا چاہتی نا، اس نے پہلے کیا تھا کہ چاہے میرا فیس ریویل لوگوں نے کر بھی دیا نا، میں نہیں آؤں گی، اچھی بات ہے۔ جو بچیاں نہیں آنا چاہتی ٹھیک ہے، اگر جو آنا چاہتی ہیں وہ اپنا اچھے طریقے سے کام کریں، کام کرنے سے تو کوئی بھی نہیں روکتا، لیکن یہ ہے کہ اگر اچھے طریقے سے کر رہے ہیں تو میرے خیال میں اچھا ہے۔ پھر وہ آ کے اس کا جو پورا مطلب دونوں میاں بیوی کا جو اپنا چینل چل رہا، تو ظاہر ہے ان کا چینل ہے تو وہی چلائیں گے نا۔ تو ہماری جو ڈیلی روٹین والی کی پھر ہو گئی چھٹی ادھر سے۔ تو میں کافی دیر کے بعد ان کو، کل میں نے ویڈیو دیکھی عائشی کی تو مجھے اچھی لگی، میں نے کہا چلیں اس پہ ویڈیو بنا دیتے، نہیں تو میں اب ان کو نہیں دیکھتی، میں تو سونیا کو بھی اتنا نہیں دیکھتی، جہاں وہ بھی گئی ہوئی ہے ادھر پوری فیملی کے ساتھ، سسرال والوں کے ساتھ گئی ہوئی ہے سیر و تفریح کرنے کے لیے، تو وہ اور اس کا بچہ میاں آئے ہوئے تھے تو ماشاءاللہ سے بڑے اچھے لگ رہے تھے۔ تو میں پری ماما کو یہ بتا رہی تھی کہ میں نے کہا بالکل چلیں جی، لالچ میں آ کے شادی کی جو بھی کی، لیکن لڑکا سنسیئر تھا، زیادہ یہ لالچ تھا نا کہ ہم چینل بنائیں گے وہ بھی چل جائیں گے، ٹک ٹاک بنائیں گے چل جائیں گے، تو ویسے لالچی نہیں تھا کہ لالچ سے شادی کر کے چھوڑ جاتا تو بعد میں مطلب وہ ذلیل و خوار ہوتی رہتی۔ نہیں، بچہ پیدا کیا اللہ تعالیٰ، بیٹے کو بھی سلامت رکھے، میاں بیوی کو بھی اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے اپنے گھروں میں شاد و آباد رکھے۔ تو یہی انسانیتی ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے جب ان کے پورے خاندان نے چینل بنائے ہیں تو اگر اویس نے بھی بنا لیا تو میرے خیال میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، یا اگر اویس کے بھائیوں نے بھی بنا لیا تو کم سے کم لڑکی کو تو انہوں نے عزت دی ہے نا۔ بیچ میں کافی کچھ آیا تھا کہ یہ ہے وہ، تو لیکن اب پتہ نہیں، دیکھے جب تک اگلا بندہ خود نہ بتائے تو ہم جج نہیں کر سکتے کہ وہ بچی اپنے گھر میں دکھی ہے کہ سکھی ہے۔ بالکل، ہمارا تو یہ ہے معاشرہ کہ اگر لڑکی تیار ہوئی ہے نا، تیار ہو کے آئی ہے تو وہ سکھی ہے، اور اگر وہ ایسے ہی حالت میں آئی ہے میک اپ نہیں کیا ہوا تو وہ دکھی ہے، چاہے وہ جتنی مرضی سکھی ہوگی۔ تو اس لیے زیادہ بچیاں بیچاری نا پھر وہ ہر وقت رشتہ داروں کے سامنے میک اپ کر کے اچھے کپڑے پہن کے رکھتی ہیں کہ جی رشتہ داری ذلیل کر دینا ماردا ہے، وہ تو میک اپ نہیں کرن دیندا، انہوں کپڑے نہیں دیندا۔ تو دیکھیں جی معاشرہ بھی کہتے ہیں دیکھنے والے قیامت کی نگاہ رکھتے ہیں، انہیں بھی بڑا پتہ ہے۔ تو ماشاءاللہ سے عشی کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے جی؟ اچھی ہے۔ بس اس نے روٹین کے سوالوں کے جواب دیے، اس نے کہا میں ایک طرح کی تقریباً سوال ہے تو میں 100 سوالوں کے جواب دوں گی جن کے میں دے سکتی، باقی سب کے میں نہیں بھی دوں گی۔ تو وہ کہہ رہی ہے بس میں تو خود کہہ رہی ہوں اب بیبی ہو جائے، کیونکہ میں خود بڑی پریشان ہوں پریگننسی جو ہوتی ہے۔ تو آپ ذرا دکھائیں جو آپ آج ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی جو ڈانس کر رہی تھی، ہاتھ پہ ڈرپ لگی تھی ٹک ٹاک، وہ ٹک ٹاک پہ وہ مجھے پاکستان کی لگ بھی نہیں رہی تھی، مجھے لگتا ہے کوئی باہر کی تھی۔ تو وہ جی آئی ہوئی ڈلیوری کروانے، ہاتھ پہ ڈرپ لگی اور وہ ڈانس کر رہی تھی کہ ہم لوگ نا دیکھ کے حیران ہو رہے تھے کہ لوگ بھائی ویکھ لو ایڈے بھی ہمت والے لوگ ہیں نے کہ جڑی اگلی نچ کے پورے زمانے نے دکھا رہی اور آئی اور ڈلیوری کروان ہوئی۔ تو اپنی ہمت ہے نا ہر بندے کی۔ تو وہ بھی کہہ رہی ہے کہ آپ کو پتہ ہے میری طبیعت پہلے بڑی خراب رہی، اور ایک جو اس نے جھوٹ بولا نا وہ مجھے سمجھ نہیں ہے جی۔ ہماری تو ادھر بچیوں کی 7 پہ ہوتی ہے نا ایچ بی، تو پھر بھی وہ آپریشن کر کے بچہ پیدا کروا دیتے ہیں، کیونکہ کیا کریں۔ تو وہ کہہ رہی ہے جی میری اتنی ایچ بی تھی، پھر میری جہاں 7 پہ چلے گی 8 پہ چلے گی، پھر میں نے کھانا شروع کیا، میری 10 پوائنٹ اتنی ہو گئی ہے، تو ابھی ڈاکٹر پریشان ہونے مجھے باقاعدہ سے ڈانٹا، نہیں جی نہیں 10 12 13 مطلب پاکستان میں آپ کو ہر کسی کی ایچ بی کم ہی لگے گی، کیونکہ ہم ہیلدی ہو جاتے ہیں، ہماری خوراک جو ہے نا چربی بننا شروع کر دیتی ہے، تو وہ بالکل بھی نہیں بلڈ بنتا اس وجہ سے نا۔ تو جس کو دیکھے ہر لڑکی کو کمی ہوگی خون کی۔ تو باقی اچھا کھائے پیے، اپنی ڈائٹ کا خیال رکھے، جو بھی ہے ان کے گھر میں کس چیز کی کمی کوئی نہیں ہے۔ میں ایک آن لائن کا ہمیں گھر کے دودھ مکھن لسیاں شسیاں فروٹ ہر چیز ہے، تو کھائے پیے اپنا۔ اب تو آپ کو پتہ ہے 4 5 مہینے تک ہوتی ہے بچیوں کو،
تھوڑی جب اللہ پاک پھر تھوڑا میچور ہوتا ہے بچہ تو مائیں پھر کھانا پینا شروع کر دیتی ہیں. آپ اپنی خوراک کا خیال رکھیں تو اللہ تعالیٰ زندگی والی اولاد دے. میں نے کہا چلیں جی ہم آج عشی راجپوت کی بھی تھوڑی سی بات شیئر کرتے ہیں. تو جی میری طرف سے اللہ حافظ.